बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त अगर आप सूरत हाल देखें तो एक तो पार्लियामेंट के अंदर जो हालात और सूरत हाल है वो आपके सामने है। पीटीआई जो प्रोटेस्ट कर रही है या जो काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की एक्सटेंशन की सूरत में इमरान खान साहब एजिटेशन की बात कर रहे हैं, वो आपके सामने है। वकला तहरीक की बात कर रहे हैं, वो आपके सामने है। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो फैसला कुन होगी वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस की अंदरूनी लड़ाई है या जजेस की आइन के साथ कमिटमेंट है और 8 जजेस की पाकिस्तान के साथ कमिटमेंट है और अपने हलफ के साथ कमिटमेंट है। और ये जो कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जो एक वजाहत आई है, उस वजाहत से ये बात वाज़ेह होती है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस इस पूरी सूरत हाल को बगौर देख रहे हैं, बड़े करीब से देख रहे हैं, बड़े कंसर्न्ड हैं और बड़े फ़िक्रमंद हैं। और वो ये फ़ैसला कर चुके हैं और वो डट गए हैं कि हम किसी सूरत में काजी फ़ाइज़ ईसा की एक्सटेंशन नहीं होने देंगे। और देखें, ये बड़ी बात है कि इन जजेस को ख़ुद भी ये लालच दिया गया और कहा गया कि आपकी भी 3-3 साल मुद्दत बढ़ा देते हैं। और शरीफ ख़ानदान का ये तरीका वारदात है। ये पहले जजेस को लालच देते हैं, पैसे से ख़रीदने की कोशिश करते हैं, फिर जब कोई नहीं मानता फिर ब्लैकमेल करते हैं और फिर एंड में उसको बच्चों के हवाले से धमकियां देते हैं और कहते हैं कि तुम्हारे बच्चों को इसके नताइज भुगतने पड़ जाएंगे। तो ये शरीफ ख़ानदान का तरीका वारदात है। देखें, ये जजेस 8 जजेस का कल की जो वजाहत है वो ये क्लियर करती है कि जजेस ने कह दिया है कि हमें एक्सटेंशन 3 साल की नहीं चाहिए, लेकिन इसलिए नहीं चाहिए कि हम काजी फ़ाइज़ ईसा को मज़ीद चीफ जस्टिस पाकिस्तान नहीं देखना चाहते। सुप्रीम कोर्ट के जजेस बहुत कंसर्न हैं। बहुत से जजेस जो अपने हलफ के साथ वफा करने वाले हैं वो ये कहते हैं कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने सुप्रीम कोर्ट को बेवकूफ़ कर दिया है, टके टोकरी कर दिया है और अदालतों पर लोगों का एतमाद ख़त्म हो गया है। और सिर्फ ये नहीं है, बल्कि जो हाई कोर्ट्स हैं, हाई कोर्ट्स भी इस वक्त बहुत कंसर्न हैं। हाई कोर्ट्स भी सारे मामले को देख रही हैं। देखें, काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की एक्सटेंशन का मतलब क्या है? काजी फ़ाइज़ साहब की एक्सटेंशन का मतलब यह है कि हाई कोर्ट के 6 अजीम जजेस मोहसिन अख्तर कैनी साहब हों, अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब हों, तारिक महमूद जहांगीरी साहब हों, समन रिफत इम्तियाज़ साहब हों, बाबर सत्तार साहब हों या सरदार एजाज इसाक खान साहब हों, जो ख़त लिखने वाले हैं, उन 6 जजेस को तो आप फारिग समझें कि उनको तो ओहदों से हटा दिया जाएगा अगर काजी फ़ाइज़ साहब की एक्सटेंशन होती है। फिर अगर काजी साहब की एक्सटेंशन होती है तो अदलिया में ऐसे जज भर्ती किए जाएंगे, ऐसे जज भर्ती किए जाएंगे, क्योंकि 20 से 25 जज आने हैं। लाहौर हाई कोर्ट में, पेशावर हाई कोर्ट में भी जजेस आने हैं, सिंध हाई कोर्ट में भी आने हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी आने हैं, फिर सुप्रीम कोर्ट में भी तादाद बढ़ाई जाएगी। ऐसे लोग पाकिस्तान की अदालतों में भर दिए जाएंगे कि पाकिस्तान उसको 50 साल तक भुगतेगा। ऐसे जज भर्ती कर देंगे काजी साहब कि वो ऐसे फैसले देंगे कि जो पाकिस्तान को उस जगह पे ले जाएंगे जो सोचते हुए भी खौफ आता है कि अल्लाह ना करे पाकिस्तान उस नहज पे चला जाए और उस मकाम पे चला जाए। देखें, काजी साहब जब से चीफ जस्टिस पाकिस्तान बने हैं, पहले दिन से उनके फैसले ये बताते हैं कि ये पहले से तयशुदा था कि आप चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनेंगे, आप नून लीग को इक़्तिदार में लाएंगे, आप नून लीग को के लिए फ़ैसले करेंगे, आप नवाज शरीफ की ताहयात नैली ख़त्म करेंगे, फिर नवाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे और फिर आपको वो एक्सटेंशन देंगे और आप रहेंगे। और काजी साहब ने अभी जो 9 सितंबर का खिताब किया उसमें भी उन्होंने अपना पूरा प्लान दिया कि अगले साल मैंने ये करना है। कहीं उन्होंने नहीं कहा कि 9 सितंबर को, हालांकि उनकी रिटायरमेंट में टोटल दिन कितने रह गए थे, 9 सितंबर से अगर आप लगाएं तो ये टोटल कोई बन जाते थे कुछ 46 दिन 47 दिन, लेकिन नहीं, काजी साहब ने प्लान ऐसे बताया जैसे वाकई वो 3 साल के लिए आगे चीफ जस्टिस पाकिस्तान रहेंगे। और फिर पहले सिर्फ काजी साहब की टेन्योर पोस्टिंग करने की कोशिश की गई, वो नहीं हुआ। फिर सारे जजों को लालच दिया गया, लेकिन जजेस इस बात को नहीं माने। और ये नज़र आ रहा है कि जजेस की अंदरूनी लड़ाई अब शदीद होगी और बहुत शदीद होगी और चीज़ें बहुत ख़राबी की तरफ जाएंगी, क्योंकि काजी साहब जो है वो अब आप एक चीज़ और अंदाज़ा लगाएं, एक और चीज़ ज़रा इमेजिन करें। मैं आपके सामने बैठूँ, मैं एक रिपोर्टर हूँ, अगर मार्केट में बातें चलना शुरू हो जाएं, बड़े पैमाने पे नहीं, मीडिया पे नहीं, सोशल मीडिया पे चंद एक लोग सिर्फ इतना चलाने लग जाएं कि सदीक जान को एक चैनल में नौकरी दिलवाने के लिए जो है वो वहाँ पे बड़ा दबाव है कि सदीक जान को नौकरी पे रखो, और सरकार जो है, हुकूमत जो है वो सदीक जान को नौकरी पे रखवाना चाहती है और हुकूमत ये समझती है कि हमें ये सर्व करेगा। एक दिन बाद चलेगी, 2 दिन चलेगी, 3 दिन चलेगी, 3 दिन बाद मुझे खुद शर्मिंदगी होगी, मुझे शर्म आएगी, मैं अपनी नज़रों में गिर जाऊँगा कि यार ये मतलब मेरे बारे में बात हो रही है मुसलसल सोशल मीडिया पे और 50-60 अकाउंट हैं, लेकिन मैं कहूँगा यार मैंने नहीं करनी नौकरी, मैं लानत भेजता हूँ ऐसी नौकरी के ऊपर। अगर मेरा इरादा था भी सी तो मैं नहीं करता कि ये अब देखें सोशल मीडिया पे बात हो रही है। लेकिन दाद दीजिए काजी फ़ाइज़ साहब को कि काजी साहब के हवाले से 24 घंटे बात हो रही है, मुझसे रोज़ इमरान खान जेल से पैगाम दे रहे हैं, रोज़ पीटीआई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है। हामिद खान साहब ने जो उनके बारे में अल्फाज इस्तेमाल किए हैं वो आप सुन लें, जो बैरिस्टर गौर साहब ने इस्तेमाल किए हैं वो सुन लें, जो फवाद चौधरी इस्तेमाल कर रहे हैं वो सुन लें, जो सेनेटर हुमायूं मोहम्मद कह रहे हैं वो सुन लें, इन सारों की उमर अयूब साहब जो कह रहे हैं उनकी गुफ्तगू सुन लें। लेकिन काजी साहब टस से मस नहीं हो रहे, बल्कि उन्होंने तो जो रिपोर्टर्स ने रिपोर्ट किया कि काजी साहब ने कहा है कि मैं एक्सटेंशन नहीं लूँगा, उन्होंने उसकी वजाहत जारी की बाकायदा कि नहीं मैंने ये नहीं कहा।
میں نے تو یہ کہا ہے کہ اکیلی مجھے دی تو میں نہیں لوں گا. اور پھر مولانا صاحب جس طرح سے قاضی صاحب نے ملاقاتیں کی اٹارنی جنرل سے، وزیر قانون سے، پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کو مبارک ثانی کیس میں بلا کے پروٹوکول دیا، تو وہ پوری طرح سے پھر دیکھیں یہ کوئی اتنی سادہ بات ہے کہ قاضی صاحب ٹریبیونلز والا کیس فیصلہ جو ہے وہ سسپینڈ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور کب سے 4 جولائی سے، جولائی، اگست، سپٹمبر، تیسرا مہینہ ہے وہ سسپینڈ کر کے بیٹھے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ نون لیگ کا کوئی ایک ممبر نہ کم ہو جائے. عامر فاروق صاحب کیوں دبا کر بیٹھے ہوئے ہیں؟ وہ فیصلہ جو انہوں نے 26 جولائی کو کہا تھا، ویٹ فار آرڈر 26 جولائی کو کہا تھا، جولائی گزر گیا، اگست گزر گیا، سپٹمبر آدھا گزر گیا، اور عامر فاروق صاحب نے کہا 2 دن میں فیصلہ سنا دوں گا، آج تک نہیں سنایا. کیوں؟ اگر وہ جہانگیری صاحب کو کام کرنے کی اجازت دے دیتے تو اب تک اڑا کے رکھ دینا تھا. انہوں نے جہانگیری صاحب نے 3 سیٹیں چلی جانی تھی نون لیگ کی. تو اس وقت پورا جو فوکس ہے وہ نون لیگ کی سیٹیں نہ صرف بچائی گئی، جو مینڈیٹ چوری ہوا ہے، ٹریبونل کو کام نہیں کرنے دیا گیا، نہ پنجاب میں نہ اسلام آباد میں. دوسری طرف ری کاؤنٹ کے نام پہ نون لیگ کو سیٹیں دی گئیں، 2-1 سے فیصلہ آیا نعیم مغوان صاحب اور قاضی فائصل صاحب کا، اور عقیل عباسی صاحب نے جو ہے وہ اختلاف کیا. اور اس کے بعد جو چیزیں ہو رہی ہیں، جو اغوا ہو رہے ہیں، ابھی آپ دیکھ لیں عمر ایوب صاحب کا جو بیان آیا ہے کہ ان کے جو ایک اور ان کے ایم این اے اورنگزیب کھچی وہ لاپتہ ہو گئے. اس سے پہلے حبس بجا کی درخواست دائر کی گئی ہے جو سعد اللہ بلوچ ہیں ان کی اہلیہ کی جانب سے، اور یہ ساری چیزیں. اور اس وقت جب آپ اس وقت تک دیکھیں مولانا صاحب کو منانے کی کوشش ہو رہی ہے، نمبر گیم پورا کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، اور مطلب بڑی چیزیں ہیں. اور چیزیں میں تو بڑے ایک خرابی کی طرف جاتے ہوئے دیکھ رہا ہوں، جس طرح کے حالات ہیں، جس طرح کی صورتحال ہے. اور جس طرح سے میں نے آپ کو عرض کیا کہ پی ٹی آئی کا وفد جو ہے وہ رات گئے مولانا صاحب کے پاس بیٹھ رہے، اور یہ تو اب جب آئینی ترمیم کا بل پیش ہوگا اور اس کے اوپر ووٹنگ ہوگی تو پتہ چلے گا کہ صورتحال جو ہے وہ کس طرف جاتی ہے. اور نون لیگ کو آپ دیکھ لیں، نون لیگ اور جو پیپلز پارٹی ہیں انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہ کیا جائے. پیپلز پارٹی، اور دیکھیں میں اس لیے کہتا ہوں کہ کل کی جو بلاول بھٹو زرداری کی تقریر ہے، کل جو راجہ پرویز اشرف کی تقریر ہے، یہ سیو کر کے رکھنی چاہیے، یہ محفوظ کر کے رکھنی چاہیے، ان کے کلپس نکال کے رکھنے چاہیے. کیونکہ آپ دیکھیں گے 6 مہینے بعد، 8 مہینے بعد پیپلز پارٹی دوبارہ بڑی جمہوری پارٹی بن جائے گی. اور کچھ انہوں نے پالے ہوئے ہیں جو یہ سوشل میڈیا پہ اور جو میڈیا پہ اینکرز ہیں اور رپورٹرز ہیں اور اینالسٹ ہیں، جو ہمیشہ پیپلز پارٹی کو بڑا جمہوریت، بڑی لبرل، بڑی سیکولر، بڑی معتدل جماعت، بڑی رکھ رکھو والی جماعت. کل بلاول بھٹو کی جو تقریر تھی وہ اتنی نیچ قسم کی تقریر تھی کہ مطلب کوئی گیا سے گیا گزرا سیاستدان یہ نہیں کر سکتا تھا، جس کا کوئی کیلیپر نہ ہوتا وہ بھی یہ نہیں کر سکتا تھا جو بلاول بھٹو زرداری اور جو راجہ پرویز اشرف نے جس طرح سے تقریریں کی ہیں اور جس طرح سے انہوں نے گفتگو کی ہے اور جو انہوں نے جو کچھ کیا ہے. اور وجہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ چابی والے کھلونے ہیں، اوقات اپنی ہے نہیں، حیثیت کو ہے نہیں، جو چابی دی جاتی ہے اس چابی کے اوپر ناچتے ہیں اور اس چابی کے اوپر چلتے ہیں، ڈانس کرتے ہیں جس طرح سے چابی دی جاتی ہے. اور اشاروں پہ یوں اشارہ کیا جاتا ہے لیٹ جاتے ہیں، یوں اشارہ کیا جاتا ہے اٹھ کے بیٹھ جاتے ہیں، یوں اشارہ کیا جاتا ہے ادھر ہو جاتے ہیں، یوں اشارہ کیا جاتا ہے ادھر ہو جاتے ہیں، اور ایک انگلی کے اشارے پہ ناچتے ہیں، لیٹتے ہیں، بیٹھتے ہیں، جھکتے ہیں، سیاسی طور پہ سجدہ ریز ہوتے ہیں. یہ حیثیت اور اوقات ہے جو پیپلز پارٹی ہے ان کی. اور اگر یہ قاضی صاحب کی ایکسٹینشن ہو جاتی ہے اور یہ 8 ججز ناکام ہو جاتے ہیں قاضی صاحب کی ایکسٹینشن کا راستہ روکنے میں، سپریم کورٹ سے بھی جج فارغ ہوں گے. پہلے 2 ججز کو فارغ کروایا گیا، اعجاز الحسن صاحب کو اور مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کو، ان کو ریزائن کرنے پہ مجبور کیا گیا. یہ ہائی کورٹ کے ججز بھی جو ہے ان کو بھی یا تو مستعفی ہونے پہ مجبور کیا جائے گا، یا ان کو سپریم جوڈیشل کونسل سے فارغ کیا جائے گا، اور یا ان کے فیملی ممبر تو جیسے پہلے ان کے فیملی ممبرز اغوا ہوئے تھے، قاضی صاحب پورا اس نظام کو سپیس دیں گے کہ اٹھاؤ ان کے فیملی ممبرز کو، اٹھاؤ ان کو، اٹھاؤ غائب کرو، ساری چیزیں کرو. اور یہ ساری چیزیں آپ کو میں بتاؤں، ایسی چیزیں، قصے اور کہانیاں سامنے آئیں گی کہ لوگ حیران رہ جائیں گے. شہر اقتدار میں یہاں تک بات ہوتی ہے کہ عمران خان صاحب کے کیس سننے والا ایک ڈسٹرکٹ جوڈیشل کا جج 2-3 دن تک لاپتہ رہا. یہ ایک وکیل کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ 2-3 دن تک لاپتہ رہا اور 2-3 دن بعد اس کی بازیابی ہوئی اس جج کی جو عمران خان کا کیس سن رہا تھا. اب وہ نہیں سن رہے، انہوں نے جو ہے ان سے کیس وہ ٹرانسفر ہو گیا تھا کیونکہ وہ نہیں مان رہے تھے عمران خان صاحب کو سزا دینے پر، اور ان سے پھر وہ کیس ٹرانسفر ہو گیا تھا. تو اس طرح کی بھی صورتحال جو ہے وہ ہے. تو اصل میں اب یہ عدلیہ کے اندر کی لڑائی ہے، اور عدلیہ کے اندر کی لڑائی کو یہ نہیں ہے کہ اپنے مفاد کیا ہے، فائدہ تو ہے ان ججوں کو، منصور علی شاہ صاحب کو، منیب اختر صاحب کو، شاہد وحید صاحب کو، عائشہ ملک صاحبہ کو، اطہر من اللہ صاحب کو، محمد علی مرزا صاحب کو، اور ان کو عرفان سعادت خان صاحب کو اور حسن نظر رضوی صاحب کو. تو فائدہ ہے اگر 3 سال ان کے بڑھ جاتے ہیں، لیکن نہیں، وہ کہتے ہیں ہم بھی 3 سال ہمیں نہیں چاہیے. اور پھر وہ ایک ریٹائرڈ جج صاحب ہیں شیخ عثمانی صاحب، انہوں نے بھی کہا ہے، انہوں نے کہا یار 65 سال کی عمر میں ہونے دیں ریٹائر، 65 سال کی عمر میں ہونے دیں ریٹائر، اس عمر میں جا کے بڑے
مسائل شروع ہو جاتے ہیں تو آپ کہتے ہیں کہ جی یہ 68 سال، پھر آپ اس کے بعد قاضی صاحب کو 70 سال تک کر دیں گے، پھر آپ تاحیات کر دیں گے قاضی صاحب کو. تو یہ اس طرح سے نہیں ہوتا. تو بہرحال چیزیں جو ہے وہ لڑائی بڑی شدید ہے. ججز ڈٹے ہوئے ہیں اور بلیک میل نہیں ہوئے، پیچھے نہیں ہٹے، تمام تر دباؤ مسترد کر دیے. تو دیکھتے ہیں جی چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں. بڑے اہم ہیں اگلے 2-3 دن، دیکھتے ہیں چیزیں کیسے آگے جاتی ہیں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. الکریم آپ سب کا حامی ناصر. اللہ حافظ.